बच्चा वैसा डरा हुआ है, सारी दुनिया में वीडियो चला गया है, हमको देखकर तकलीफ हो रही है। अजय परसों तक खाना नहीं खा पूरे घर ने। जी السلام علیکم، میں التماس کا ابا جان بول رہا ہوں جی، ہاں جی جی آپ کا شکریہ ہے جی، لیکن بچہ ہے اتنی دور تو پڑھ پائے نہ جانی، 7 سال کا بچہ ہے، ایل کے جی کا سر، ایل کے جی بچہ جی۔ میں تو کھیتی باڑی کرتا ہوں جی، 5-4 بیگھے زمین ہے۔ شکریہ صاحب، بچہ ویسا ڈرا ہوا ہے، طبیعت تو ٹھیک ہے لیکن ڈرا ہوا ہے۔ کمپلین تو اس لیے نہیں کی تھی کہ یہاں جو ہے گاؤں کا جاتا ہے ماحول ویسا بنانے کی کوشش کر رہے تھے کچھ لوگ ہندو مسلم، تو گاؤں میں بیٹھ کے یہیں نمٹا لو بات کو، پھر کل لگے نہیں یہ ہندو مسلم کا میٹر نہیں ہونے کا۔ ایس او صاحب آئے یہاں پہ، اس نے کہا کہ اسی کی جس نے غلطی کری اسے سزا ملے گی، تو پھر رات تحریر دی تھا نا۔ ہاں جی ساری دنیا میں ویڈیو چلا گیا ہے، ہم کو دیکھ کر اجی پرسوں تک کھانا نہیں کھا پورے گھر نے۔ اچھی بات ہے بھائی، آپ آؤ اپنا خیال رکھیے، ہم وہاں تو آگے ملیں گے آپ سے۔ جی ان شاء اللہ ہم آئیں گے، ہم دلی سے آئیں گے، آگے آپ سے ملیں گے، بچے کے طرف یاد رکھتے جائیں گے ان شاء اللہ۔ آپ کی اولاد ضرور ہے بھائی، پر ہمارے لیے بھی وہ بچہ، ہمارا بھی بچہ ہے وہ، سمجھے نا جی، ہمارا بھی بنتا ہے۔ جی ان شاء اللہ، نمبر آپ لے لیجیے جی، اور ہم کو بتائیے بھائی، کبھی کبھی بھی آپ کو بچے کی تعلیم کی ضرورت پڑی جی جی، آدھی رات پہنچ جائے آپ جی۔ بہت بہت شکریہ، ٹھیک ہے جی سر، ٹھیک ٹھیک ہے صاحب جی سر۔
ٹھیک ہے صاحب، ٹھیک ہے، شکریہ صاحب، جی جی شکریہ صاحب، تھینک یو، جی جی شکریہ صاحب.